بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين. عزیز طلاب کرام، ہم پڑھ رہے ہیں کتاب کشف المراد فی شرح تجرید الاعتقاد، جس کا آج ہمارا سبق نمبر 23 ہے، اور اس میں ہم مسئلہ ثالثہ سے بحث کر رہے تھے کہ مسئلہ ثالثہ میں ہم نے شرائط نبی یعنی نبوت کے بحث میں سے تیسرا مسئلہ جس میں ہم نے عصمت سے بحث کیا، اور اسی کی ذیل میں ہم نے شرائط نبی کو بیان کیا، اور شرائط نبی میں سے ایک اہم شرط منفور چیزوں سے نبی انبیاء علیہ السلام کا معصوم ہونا، ان سے مبرہ ہونا تھا. تو اسی کے ذیل میں ہم نے انبیاء علیہ السلام پر آنے والے مصائب اور ابتلاء کا فلسفہ بیان کیا، اور آج ہم بیان کر رہے ہیں اسی شرائط نبی کے ذیل میں کچھ اور اہم چیزیں. وہ یہ کہ مجمع البیان میں، مجمع البیان ابو علی فضل بن حسن طبرسی کی کتاب ہے، اس میں انہوں نے اسی بات کی طرف اشارہ کیا ہے کہ پیغمبر علیہ السلام، انبیاء علیہ السلام کہ ان میں سے خاتم الانبیاء ہمارے پیغمبر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات ہے، ان کی اخلاق، ان کی خصوصیات، ان کی صفات سے بحث کیا ہے، اور اس میں اسی بات کی طرف اشارہ بیان کیا ہے، اشارہ کیا ہے کہ انبیاء علیہ السلام میں کون کون سی خصوصیات ہونی چاہیے. فرماتے ہیں بما رحمت من اللہ لنت لهم. اللہ تعالی قرآن میں پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں بیان فرماتے ہیں کہ فبما رحمت من اللہ، یا اللہ کی رحمت میں سے ہے کہ لنت لهم، کہ آپ کو لنت لهم نرم مزاج، نرم خو بنایا لوگوں کے لیے. ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. اگر آپ تنخو اور سخت ہوتے تو کیا ہوتے؟ لانفضوا من حولك، لوگ آپ کے ارد گرد سے کیا ہوتے؟ بھاگ جاتے، آپ کے ساتھ نہ دیتے. فاعف عنهم، بس پیغمبر کو حکم دے رہے کہ لوگوں سے درگزر فرما. واستغفر لهم، لوگوں کے لیے طلب مغفرت فرما. وشاورهم في الامر، اور کاموں میں لوگوں سے مشورہ لیا کرے. فاذا عزمت، بس جب آپ کسی بھی کام کا ارادہ کرے. فتوکل علی اللہ، ارادہ اور عزم کے بعد آپ کو چاہیے کہ اللہ پر توکل کرے. ان اللہ يحب المتوکلین، بے شک اللہ توکلین یعنی توکل کرنے والوں سے محبت کرتا ہے. یہ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 159 کہ اس آیت میں کیا فرماتا ہے؟ اس آیت کے ذیل میں صاحب مجمع البیان فرماتا ہے کہ فی ہذہ الآیت، اس آیت کے اندر دلالت ہے علی اختصاص نبینا، کہ ہمارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مختص ہے یعنی اختصاص ہے ان کا بمکارم الاخلاق، مقارم اخلاق کے ساتھ، و محاسن افعال، اور محاسن افعال کے ساتھ، یعنی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خصوصیات میں سے ہے مکارم اخلاق، اچھے اخلاق اور محاسن افعال یعنی اچھے کاموں کا انجام دینا، ان کی اختصاص یعنی خصوصیات میں سے ہے. یعنی یہاں پر انبیاء کے اوصاف، یعنی جب ہم شرائط کے ذکر کرتے ہیں تو انہوں میں سے ان کے اوصاف بھی اس میں شامل ہو جاتے ہیں، یعنی پیغمبر ان صفات، ان کمالات پر، یعنی پیغمبر کے افعال اور اخلاق مشتمل ہونی چاہیے. وَمِنْ عَجِيبِ أَمْرِهِ،
پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عجیب امر میں سے، یعنی ایک ایسی چیز جو لوگوں کو حیران کن کر دے، اس میں سے ہے کہ انہو اجمع الناس لدواع الترفع، یعنی پیغمبر اجمع الناس کامل ترین سب سے زیادہ جامع شخصیت تھے لوگوں میں سے دواعی ترفع کے لحاظ سے. دواعی ترفع یعنی وہ چیزیں، وہ مقتضیات، وہ دواعی جو انسان کو سربلندی کی طرف لے جاتے ہیں، جو انسان کو سربلند کرتا ہے، ان خصوصیات کے جامع ترین فرد تھے لوگوں میں سے. یعنی پیغمبر کے اندر وہ تمام خصوصیات تھی جو ایک انسان کو سربلندی کے لیے، فخر کرنے کے لیے، اپنے آپ کو لوگوں سے بڑا دکھانے کے لیے چاہیے. وہ تمام خصوصیات پیغمبر کے ہاں تھی. لیکن عجیب بات ہے، ان تمام کے ہونے کے باوجود ثم کان ادناہم الی التواضع، لوگوں میں سے تواضع کے لحاظ سے سب سے ادنا ترین شخصیت کے طور پر خود کو پیش کرتے تھے. یعنی ایک بندہ تواضع کرے ممکن ہے، لیکن اس کی تواضع اتنی حد تک نہ ہو کہ متواضع ترین شخصیت بنے. کچھ یعنی ہر بندے کے اپنے لحاظ سے تواضع الگ ہوتے ہیں. ممکن ہے ایک بڑے شخص، بڑی شخصیت کی جو تواضع تو کرے، لیکن وہ اپنے لیول کے لوگوں کے لیے تواضع کرے، ہر کسی کے لیے تواضع نہ کرے. ایک عام فرد ممکن ہے تواضع کرے، لیکن اس کی تواضع معاشرے میں نارمل لیول تک ہو. لیکن پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تواضع اتنی تواضع تھی کہ آپ کے نام تمام دواعی طرف موجود تھے، پھر بھی آپ کی تواضع معاشرے میں آپ سے بڑھ کر کوئی متواضع شخصیت ہمیں نظر نہیں آتی تھی. وذالک، اس کا بیان کچھ یوں ہے، وہ کیسے ہم کیسے کہہ سکتے ہیں؟ فرماتے ہیں کہ انہو کان اوسط الناس نسباً، آپ لوگوں میں متوسط ترین شخصیت تھے نسب کے لحاظ سے. یعنی بنی ہاشم جیسے عظیم خاندان سے آپ کا تعلق تھا نسب کے لحاظ سے. واوفرهم حسباً، حسب اور نسب دونوں میں پیغمبر کیا تھے؟ اعلیٰ درجیے اور اعلیٰ مرتبے کے حامل تھے. واسخاهم، سخی ترین شخصیت تھے کہ اپنی ساری ملکیات راہ خدا میں لوگوں میں، یہاں تک کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کی تمام ملکیتیں جو آپ کو انہوں نے عنایت فرمائی تھی، وہ تمام بے راہ خدا میں سخاوت کے طور پر آپ نے لٹا دیے. واشجعهم، اتنی شجاع ترین شخصیت تھے کہ آپ کی شجاعت ایک فرد واحد تھے، جب آپ اور کوئی بھی آپ کا حامی و ناصر نہ تھا. اس زمانے میں بھی آپ نے کفار اور مشرکین کے ان بڑے بڑے اور یعنی عظیم بمعنی یعنی طاقتور ترین شخصیت ابو جہل و ابو لہب و غیر ذالک، ان تمام کے مقابلے میں آپ نے ایک فرد واحد، کوئی بھی ناصر و مددگار نہ ہونے کے باوجود آپ نے ان کا مقابلہ کیا اور اسلام کو اس طرح سے پھیلایا کہ وہ لوگ بھی ماننے پر مجبور ہو گئے. یہاں تک اس طرح آپ عظیم و ترین یعنی شجاع ترین شخصیت تھی. وازکاہم، زکاوت کے لحاظ سے یعنی پاکیزگی کے لحاظ سے، عرب کے اس جاہلیت کے زمانے میں، اس بدترین معاشرے میں ہونے کے باوجود آپ اتنے مزکا، آپ اتنے پاک و پاکیزہ تھے کہ لوگ آپ کے پاک دامنی کے معترف تھے. وافصحہم، فصیح ترین، عرب اگرچہ اس زمانے میں اپنی فصاحت پہ فخر کرتے تھے اور غیر عرب کو عجم یعنی گونگا کہہ کے بلاتے تھے، مگر آپ کی فصاحت کے خود اہل عرب بھی معترف تھے. ان تمام خصوصیات کے، یہ تمام وہادی کلہ، یہ تمام خصوصیات ایسی ہے کہ من دواع ترفع، کہ ایک بندے کے لیے دواع ترفع میں شمار ہوتے ہیں کہ وہ بندہ اپنے آپ کو بڑا دکھائے لوگوں سے. ان تمام کے باوجود ثم کان من تواضعه علیہ السلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، لیکن اس کے باوجود پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تواضع کی ایک اعلیٰ اور ارفع مثال ہے کہ انہ کان یرقع الصوت، کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یرقع، یہ لفظ ہے رقع یرقع سے، رقع یرقع کا معنی ہے جو چیز پھٹا ہوا ہے اس پر پٹی ڈال کے اصلاح کرنا، یعنی
کیا کرتے تھے؟ آپ کپڑے پر رقعہ ڈالتے تھے. رقعہ یعنی وہ پٹی جو پھٹی ہوئی چیز کو چھپاتے ہیں اس کے اوپر ڈالی جاتی ہے. تو آپ یرقع الثوب یعنی کپڑوں پہ اپنے پٹی ڈال کے اس کو پٹی شدہ کپڑے پہنتے تھے, خود ڈالتے تھے اور خود پہنتے تھے. ویخصف النعل خصفا یخصفو خصفا, یہ آتا ہے بمعنی میں یحید, یحید بمعنی یعنی کسی چیز کو سیلنے کے معنی میں آتا ہے نا, دا یعنی اس چیز کو. تو یخصفہا خصفا یخصفو سے آتا ہے اور اصلاح کرنا یعنی سیلنا. تو خود ہی اپنے جوتے سیلتے تھے اور وہ پہنتے تھے. ویرکب الحمار, پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اگر چاہے تو گھوڑے اور بڑی بڑی چیزوں پہ آپ سوار ہو سکتے تھے اس زمانے میں, لیکن پھر بھی آپ ان میں سے سواریوں میں سے تمام سے یعنی کم تر اور کم حیثیت اور کم رقم والی حمار گدھے پر آپ سوار ہوتے تھے. ویعلف الناضح ویجیب, یعلف الناضح یعنی خود ہی چارہ ڈالتے تھے حیوانوں کو. یعلف علف یعلف دابے یعنی حیوانات وغیرہ کو چارہ ڈالنے کہتے ہیں. تو خود ہی حیوانوں کو کیا کرتے تھے؟ چارہ ڈالتے تھے. یعنی یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جو غلاموں سے کروانے تھے اس زمانے میں وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود انجام دیتے تھے. ویجیب دعوت المملوک, جواب دیتے تھے جو آپ کے اپنی مملوک تھے غلام تھے ان کا دعوت قبول کرتے تھے, یا وہ کوئی کام آپ سے کروانا چاہے کوئی کسی کام کی طرف دعوت دیتے تو اس کا جواب دیتے تھے. ویجلس فی الارض, زمین پہ بیٹھ جاتے تھے. ویاکل علی الارض, زمین پہ بیٹھ کے ہی کھانا تناول فرماتے تھے. وکأی یدعو الی اللہ من غیر زعر وقہر ولا رجز, اور نہ لوگوں کو ڈرائے دھمکائے بغیر لوگوں کو اللہ کی طرف پیار و محبت سے بلاتے تھے, پکارتے تھے, دعوت دیتے تھے. وَلَقَدْ أَحْسَنَ فِي مِمْ مَدْحِهِ فِي قَوْلِهِ, شاعر نے آپ کے بارے میں یہ جو شعر بیان فرمائیے واقعا کمال کا شعر ہے. فرماتے کہ فَمَا حَمَلَتْ مِنْ نَاقَةٍ فَوْقَ ظَهْرِهَا أَبَرُّ وَأَوْفَى ذِمَّةَ مِنْ مُحَمَّدٍ, یعنی اس زمین کے اوپر کسی ناقہ نے کسی اونٹنی نے کسی ایسی شخصیت کو جو سب سے کیا ہو ابر اوفا ذمہ ہو یعنی بہترین نیکوکار ترین شخصیت پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات سے ہٹ کے کسی ایسی شخصیت نہیں ہے دنیا میں کی جو کسی ناقہ نے اٹھایا ہو. لہذا پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ تمام خصوصیات یہ دال ہے کہ انبیاء علیہ السلام, یعنی یہ پریکٹیکل آپ ہمارے پاس دلیل ہے کہ انبیاء کی خصوصیات کیا ہونی چاہیے. الی ان قال, یہاں تک کہ خداوند تعالی ہم بحث کر رہے ہیں اس آیت مبارکہ کے بارے میں, تو اسی کے بارے میں کہتے ہیں الی ان قال رحمہ اللہ, یہاں تک کہ صاحب مجمع البیان کہتے ہیں کہ وفیہا, اس آیت کے اندر ایزن دلالت, یعنی اس آیت کے اندر ایک دلالت یہ تھی کہ انبیاء کی خصوصیات کیا ہونی چاہیے, ان کے افعال کیسے ہونا چاہیے. اس آیت میں کیونکہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خاتم الانبیاء ہے تو ان کی خصوصیات کیسے, باقی انبیاء کی خصوصیات بھی اسی میں ذکر ہے. الی ان قال, یہاں تک کہ انہوں نے اسی آیت سے استدلال فرمایا ہے. وفیہا ایزن دلالت علی ما نقولہ فی اللطف, اس آیت کے اندر یہ بھی دلالت ہے کہ ہم جو لطف کے بارے میں کہتے ہیں, کیوں لطف کے بارے میں جو ہم کہتے تھے کہ یہ لطف انبیاء کا مبعوث لطف ہے اور ان کے اندر ایسی خصوصیات ہونا جو لوگوں کو دعوت دے دے اسلام کے اوپر اور اس میں مانع نہ ہو, یہ بھی لطف ہے ہم نے کہا تھا. اسی آیت کے اندر اس ہمارے اس مدعا پہ بھی دلالت ہے, لانه سبحانہ وتعالی نبہہ, کیونکہ اللہ تعالی نے تنبیہ کیا ہے اس بات کے اوپر کہ علی انہ لولا رحمتہ لولا رحمتہ, اگر اللہ کی رحمت نہ ہوتا تو لم یقع الدین والتواضع, تو پیغمبر متواضع نہ ہوتے. یعنی پیغمبر کی طرف سے یہ جو تواضع ہے وہ کیا ہے؟ فبما رحمت من اللہ, اللہ کی رحمت کا مظہر ہے اللہ کی طرف سے ہے. ولو لم یکن کذلک, اگر اللہ کی طرف سے یہ رحمت نہ ہوتی تو لما عجابو, یعنی اللہ کی طرف سے رحمت نہ ہوتا تو پیغمبر متواضع نہ ہوتے. اگر پیغمبر متواضع نہ ہوتے تو لوگ آپ کو جواب نہ دیتے, اسلام قبول نہ کرتے. فبینا, پس یہ بات واضح ہو گئی کہ ان الامور المنفرۃ منفیۃ عنہ, تمام امور
منفرہ کہ جن سے لوگ نفرت کرتے ہیں وہ تمام امور انبیاء علیہ السلام سے کیا ہوتے ہیں دور ہوتے ہیں وعن سائر الانبیاء نہ صرف ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی باقی انبیاء علیہ السلام سے ویجری مجراہم فی انہ حجت علی الخلق بلکہ انبیاء علیہ السلام نہیں بلکہ ہر وہ شخصیات کی جو انبیاء کے راہ پہ چلتے ہیں ان کا قائم مقام ہے جیسے کہ مکتب تشیع کے ہاں ائمہ علیہ السلام وہ تمام ان تمام رذائل خصیات سے خصوصیات سے پاک ہوتے ہیں اور اعلیٰ و ارفع اخلاق مکارم اخلاق اور محاسن افعال کے مالک ہوتے ہیں وہذا یوجب تنزیہہم ایضا اور یہی بات سبب بنتی ہے تنزیہہم ایضا عن الکبائر کہ انبیاء علیہ السلام پاک ہو گناہان کبیرہ سے بھی کیوں کیونکہ لأن التنفیر فی ذلک اکثر جب نفرت کی وجہ سے اللہ انبیاء علیہ السلام کو چھوٹی چھوٹی خصوصیات جو کی منفرہ ہے ان سے پاک رکھتا ہے تو کبائر میں تو منفرہ تنفیر تو بطریقہ اولا زیادہ ہے لہذا جو اقل تنفیر ہے اقل قبح والی چیز کو جب اللہ تعالی انبیاء سے دور رکھتا ہے تو جو اکثر قبح ہو تو بطریقہ اولا اس کو دور فرمائیں گے یہاں پر دلیل فحوا دال ہے لہذا ہمیں اس آیت مبارکہ کے ذریعے سے انبیاء علیہ السلام کی خصوصیات واضح ہو گئے کہ انبیاء علیہ السلام کیا ہے مکارم اخلاق کے مالک ہوتے ہیں اور محاسن افعال کے مالک ہوتے ہیں اور یہ اللہ کی طرف سے لطف ہے لہذا شرائط نبی میں جو ہم نے جو چیزیں ذکر کیے ان کے اوپر نہ صرف ہماری دعویٰ ہے بلکہ قرآن آیت بھی اسی طرف مشیر ہے وصلی اللہ علیہ سیدنا محمد وآلہ الطیبین الطاہرین